अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आप सबका रमज़ान जो है वो बहुत अच्छे तरीके से गुजरा होगा। तो हमारे जो पिछले लेक्चर में हमने नबूवत और रिसालत के बारे में पढ़ा था कि नबूवत क्या है, रिसालत क्या है, नबियों पैगंबरों के बारे में पढ़ा था। तो आज का जो हमारा अहम उन्वान है वो है इबादत। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको इस इबादत क्या होता है, इबादत किसे कहते हैं, इबादत का क्या मतलब है। इबादत किसे कहते हैं? इबादत का मतलब है बंदगी। ठीक है, इसका मतलब क्या है? बंदगी। अब बंदगी क्या होती है, बंदगी का क्या मतलब है? अच्छा, इबादत का मतलब ये है कि अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर हम क्या करते हैं, अल्लाह के उन अहकाम पर अमल करते हैं जो अल्लाह ताला ने हमें कहे हैं। जैसे कि वालिदैन से हुस्न सलूक, अपने छोटे बहन भाइयों के साथ अच्छे से बात करना, ठीक है, और जानवरों पर शफ़क़त करना, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो है वो इसके अंदर आ जाती हैं। इसी तरह से शरीयत इस्लाम से मुराद ये है, इबादत से मुराद ये है कि अल्लाह की रज़ा की खातिर आप अल्लाह ताला के उन अहकाम पर अमल करें जिनका ताल्लुक़ आपकी अपनी ज़ाती ज़िंदगी से है और एक सब लोगों के साथ जो आपका एक ताल्लुक़ है। ठीक है, यानी कि आपकी इनफरादी ज़िंदगी और इज्तिमाई ज़िंदगी दोनों एक साथ साथ जुड़े हुए हैं। ठीक है, तो आप भी इबादत करते हैं, आप भी नमाज़ पढ़ते हैं, नमाज के बाद आप लोग जो है नमाज़ पढ़ते हैं, अल्लाह ताला का ज़िक्र करते हैं, तो ये सारी चीज़ें इबादत में आ जाती हैं। ठीक है, तो जो इनफरादी तौर पर आप करते हैं उसमें सिर्फ आप इबादत कर रहे होते हैं और अल्लाह ताला के आगे हाथ जो है वो फैला रहे होते हैं, दुआ मांग रहे होते हैं, तो नमाज़ पढ़ रहे होते हैं, तो वो आप अकेले नमाज़ पढ़ रहे हैं, इसका मतलब आप इनफरादी तौर पर, इसका मतलब इनफरादी का मतलब है कि आप खुद जो कर रहे हैं, और इज्तिमाई यानी आपका जो दूसरों के साथ ताल्लुक़ है या दूसरों के साथ जो आपका एक सलूक है वो किस तरह का है। ठीक है, उसके बाद अल्लाह ताला ने इबादत के बारे में कुरान मजीद में भी इरशाद फरमाया है कि मैंने जिन्नों और इंसानों को, अल्लाह ताला क्या कहते हैं, अल्लाह ताला कुरान पाक में कहते हैं कि अल्लाह ताला कहते हैं कि मैंने जिन्नों और इंसानों को, यानी अल्लाह ताला ने जिन्नों को और इंसानों को किस लिए पैदा किया है? अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। ठीक है, इंसानों को इसलिए पैदा किया है कि वो सिर्फ मेरी ही इबादत करें, इसलिए पैदा किया कि वो सिर्फ मेरी ही इबादत करें। ठीक है, ये अल्लाह ताला ने कुरान पाक में भी इरशाद फरमाया है कि अल्लाह ताला ने आप सबको, हम सबको अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। ठीक है, इसके अलावा आप सबको भी पता है कि पहले ज़माने में जो लोग थे वो बहुत जाहिल थे। ठीक है, और वो इतने जाहिल थे कि उनको यही नहीं पता था कि हमारा रब कौन है और हमें किससे मांगना चाहिए। तो वो क्या करते थे, वो बुतों की पूजा करते थे, आग की पूजा करते थे, और वो बुतों को और आग को इस तरह से मानते थे जिस तरह एक इंसान है। यानी आप किसी दोस्त की या किसी इंसान की या किसी की तारीफ़ करते हैं तो वो आपसे बहुत खुश हो जाता है कि इसने मेरी तारीफ़ की है। ठीक है, तो पहले लोग भी ये समझते थे कि अगर हम, ये एक चीज़ है, बिल्कुल मट्टी की मूर्ति है, ये मूर्ति है या कोई स्टोन का बना हुआ पत्थर है, तो वो उसको पूजते थे, यानी उसकी इबादत करते थे, अल्लाह ताला के अलावा उसकी इबादत करते थे। तो इसमें क्या होता था कि वो उनकी तारीफ़ करते थे और उन्हें लगता था, वो इतने बेवकूफ़ और जाहिल थे, उन्हें लगता था कि जब हम इनकी तारीफ़ करेंगे तो वो खुश हो जाएंगे हमसे। ठीक है, और वो खुश होकर हमें हमारी दुआ कबूल करेंगे। हालांकि ऐसा नहीं है था, अल्लाह ताला ही सिर्फ इबादत के लायक है, जो कि हम पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं अक़ीदत तौहीद के बारे में। तौहीद का मतलब है अल्लाह ताला को एक मानना और अल्लाह की ज़ात से ही मांगना। ठीक है, तो इसी के साथ इस्लाम में जो है वो इसका जो एक तसव्वुर वो अलग है, यानी हमारे इस्लाम में अल्लाह ताला ने सिर्फ़ और सिर्फ हमें अपनी इबादत के लिए पैदा किया। हमारा उठना, हमारा बैठना, हमारा जागना, हमारा सोना, ठीक है, हमारा छोटा सा छोटा एक्शन, छोटा सा छोटा अमल जो वो किसके लिए होना चाहिए? अल्लाह ताला के लिए होना चाहिए, और इसी में ही अल्लाह ताला की इबादत है। ठीक है, इसके अलावा जो इबादत की मुख्तलिफ़ सूरतें हैं और मुख्तलिफ़ अक़साम हैं। ठीक है, तो पहले हम देख लेते हैं कि
صورتیں کیا ہیں اور اقسام کیا ہیں. عبادت مختلف صورتوں میں کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے, تو عبادت کی کیا صورتیں ہوں گی؟ عبادت کی صورتیں, تو کس کس صورت میں آپ کہتے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ عبادت ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, آپ نے مجھے صورتیں جو آپ کو بھی لگتا ہے کہ اس صورت میں بھی عبادت ہوتی ہے, اس صورت میں بھی ہوتی ہے, تو آپ نے کمنٹس میں مجھے وہ صورتیں بتانی ہے کہ آپ یہ کام کریں گے تو عبادت ہوگی, یہ کام کریں گے تو عبادت ہوگی, یا کوئی بھی کام ہو سکتا ہے جو عبادت کے اندر آ جاتا ہے. تو یہاں پہ انسان کا ہر وہ عمل جو اللہ تعالیٰ کے مطابق ہوتا ہے وہ عبادت کہلاتا ہے. ٹھیک ہے, آپ جو کام کر رہے ہیں وہ اللہ کے مطابق ہے, اگر تو اللہ کے مطابق ہے تو وہ عبادت ہے. قرآن پاک پڑھ رہے ہیں, اللہ کے مطابق ہے. نماز پڑھ رہے ہیں, اللہ کے مطابق ہے. اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ اچھا سلوک کر رہے ہیں, اللہ کے مطابق ہے. آپ نماز پڑھ رہے ہیں, آپ حج کر رہے ہیں, آپ روزہ رکھ رہے ہیں, آپ زکوٰۃ دے رہے ہیں, آپ امانت دار ہیں, امانت داری دکھا رہے ہیں, کسی سے آپ نے امانت لی ہے, آپ نے اس کو واپس کی ہے, تو اس کا مطلب آپ امانت دار ہیں, آپ سچے ہیں, یہ بھی عبادت ہے, کیونکہ آپ اللہ کا حکم مان رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے امانت داری کا, روزہ کا, نماز کا, حج کا, زکوٰۃ کا حکم دیا ہے ہمیں. اس طرح سے آپ مسکین اور یتیم جو ہیں, اور مسکین یتیم یعنی جن کے پیرنٹس نہیں ہوتے, ٹھیک ہے, تو جب ان کے ساتھ آپ اچھا سلوک کرتے ہیں تو یہ بھی ایک عبادت ہے. اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں اس چیز کا حکم دیا ہے. اس کے علاوہ بیوہ جو ہیں, ٹھیک ہے, ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, تلاوت کرنا, صبر کرنا, تلاوت قرآن یعنی کہ ٹھیک ہے, صبر کرنا, شکر کرنا, اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ پر پورا یقین رکھنا, کامل یقین رکھنا کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو ہمیں دے رہا ہے, اور اسی کو ایک ماننا اور اسی کی عبادت کرنا. تو یہ ساری جو صورتیں ہیں وہ عبادت کی صورتیں ہیں. ٹھیک ہے, تو میں نے آپ کو جو سی صورتیں بتائی ہیں کہ آپ مطلب اس میں عبادت کی صورتوں میں ساری چیزیں آ جاتی ہیں. ٹھیک ہے, آپ کے بہن بھائی کے ساتھ سلوک, بہن بھائی بیوہ کے ساتھ سلوک, اس کے علاوہ یتیم مسکین کے ساتھ سلوک, ٹھیک ہے, اور صبر, شکر, نماز, روزہ, حج اور زکوٰۃ, یہ ساری صورتیں کیا ہیں؟ عبادت کی صورتیں ہیں. ٹھیک ہے, اس کے ساتھ ہی ہم چلتے ہیں اس کی اقسام کی طرف. اب آپ کو میں نے عبادت کی صورتیں بتا دیں, عبادت کیا ہوتا ہے, بندگی کیا ہوتی ہے, میں نے آپ کو بتا دیا بندگی کو کہتے ہیں. اقسام کتنی ہیں, آپ اقسام کا, آپ کو بھی اس کا بارے میں ذکر کیا ہوگا, یا آپ کو پتہ ہوگا کہ اقسام ہیں اس کی, جیسے فرض, سنت اور نفل. ٹھیک ہے, تو عبادت کی کتنی اقسام ہیں؟ عبادت کی اقسام یعنی قسمیں کتنی ہیں؟ تو عبادت کی کتنی قسمیں ہیں؟ فرض, سنت اور نفل. اچھا بچوں, آپ لوگ اپنی جو بکس ہیں وہ اپنے پاس لازمی جب پڑھ رہے ہوں نا, لیکچر لے رہے ہوں یا آپ سن رہے ہوں مجھے, تو لازمی آپ اپنی بکس کو کھول کے پینسل پکڑ کے بیٹھا کریں. تو میں آپ کو جو شارٹ کوسچنز بتاؤں گی, یا میں آپ کو امپورٹنٹ چیزیں بتاؤں گی, آپ تاکہ اس کو پینسل سے انڈر لائن کر لیں اور ہائی لائٹ کر لیں, نشان لگا لیا کریں. ٹھیک ہے, اس سے آپ کو بہت زیادہ مدد ہو جائے گی. ٹھیک ہے, اس طرح آپ کے پیپرز بھی بہت اچھے ہوں گے اور آپ کی تیاری بہت اچھی ہو جائے گی. اس کے علاوہ عبادت کی اقسام فرض, سنت اور نفل ہے. ٹھیک ہے, یہ بھی آپ کی بک میں موجود ہے کہ فرض, سنت اور نفل. فرض کیا ہوتے ہیں؟ فرض وہ ہوتے ہیں جیسے نماز ہے, اس میں آپ فرض پڑھیں, جیسے کہ نماز فرض ہے. اگر آپ فرض چھوڑتے ہیں, یا اگر آپ نماز چھوڑتے ہیں, روزہ چھوڑتے ہیں جو کہ فرض کر دیا گیا ہے, تو آپ کو اس کا گناہ ملے گا. ٹھیک ہے, گناہ ہوگا. کیوں؟ اگر آپ اس کو چھوڑتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ اپنا فرض پورے کر رہے ہیں, نماز پڑھ رہے ہیں ٹائم پر, روزہ رکھ رہے ہیں, زکوٰۃ دے رہے ہیں, حج کر رہے ہیں, اور اس کے علاوہ بہت سی ایسی جو آپ کے پاس فرض ہیں, وہ آپ کے اندر فرض آ جاتے ہیں, تو وہ آپ اگر پورے کریں اللہ کے حکم کے مطابق تو آپ کو اس کا ثواب ملے گا. ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ نہیں کرتے تو اس کا گناہ ملے گا. ٹھیک ہے, فرض جو ہے وہ ایک لازمی جزو ہے, فرض لازمی ہے. ٹھیک ہے, لازمی ہے. اس کے بعد سنت آ جاتے ہیں. سنت واجب ہے, یعنی واجب کا مطلب یہ کہ سنت ہے, اگر آپ سنت پڑھ رہے ہیں تو آپ کو اس کا ثواب ملے گا. ٹھیک ہے,
سنت کا تو ثواب ملے گا، لیکن جو فرض تھا وہ تو لازمی ہے نا، وہ تو کرنا ہی کرنا، نہیں کریں گے تو گناہ ہوگا، ٹھیک ہے. لیکن سنت ایسی چیز ہے جس کا آپ کو ثواب ملتا ہے اگر آپ ادا کرتے ہیں، ٹھیک ہے. اگر ادا کرتے ہیں تو ثواب ملتا ہے، بہت زیادہ ثواب ملتا ہے، کیونکہ آپ جب نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں تو 4 فرض ہوتے ہیں، جیسے 4 سنت ہوتی ہے، جو 4 سنت پڑھنے کا ثواب ہے. اب سب سنت چھوڑ دیتے ہیں تو ثواب نہیں ملے گا. نفل کی بات کرتے ہیں تو نفل کیا ہے؟ نفل پڑھ لیں گے تو آپ کو نفل ایک نیکی ہے. کیا ہے؟ نفل ایک نیکی ہے. یعنی اگر آپ نفل پڑھ لیتے ہیں، 2 نفل پڑھ لیتے ہیں تو آپ کو نیکیاں مل رہی ہیں، ٹھیک ہے. نفل ایک نیکی ہے، تو اگر آپ اس کو پڑھتے ہیں، اگر پڑھتے ہیں تو نیکی ملے گی، ٹھیک ہے. تو یہ جو تھی نا ساری آپ کے اقسام بھی آ جاتی ہیں، اس کے علاوہ جو میں نے آپ کو صورتیں بتائی تھی اس سے پہلے وہ بھی آ جاتی ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ عبادت کیا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ تو ہماری صرف جو عبادت ہے نا، وہ ہر چیز ہی اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق جو ہم کر رہے ہیں وہ عبادت میں شامل ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے.